برادر على حضرتك هذا داري وحش الطوب عادل متأكلون عاراي داري وحش الطوب عادل متأكلون عاراي توني سدور بھاگ دنے تجھ پہ پیار ہے وہ اتنا پیار کرے وہ اتنا پیار کرے اے نوجوان تجھے کیا ہو گیا اے میرے نادان بھائی تجھے کیا ہو گیا تو کن چیزوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے تو کن چکروں میں پڑ گئے ہم ایسے کریم محبوب کو چھوڑ کر کدھر جا رہا ہے ایسے احسان فرمانے والے پیارے محبوب کو چھوڑ کے کدھر جا رہا ہے ایک پنجابی کا شاعر اپنے وہ کلام میں بڑا اس نے وہ تخیل تصور باندھا کہ جد باغ اندر وال خزانے کھولے پنچی اڈ گئے بار اڈاریاں نے جڑے کہندے سی مراں گے نال تیرے اج او نوی بازیاں ہاریاں نے آخر میں جا کے وہ بڑا کلام ہے اور آخر میں جا کر کہتا ہے محمد بوٹیا جھوٹا ہی جگ سارا مدنی آقا دیاں سچیاں یاریاں نے